سيداتنا فاطمة وسيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علم تصوف یا تصوف سے متعلق بہت سارے لوگوں کے ذہن میں کچھ کنفیوژنز رہتی ہیں، اسپیشلی جو تصوف کے قائل نہیں ہیں یا انہوں نے پڑھنا شروع کیا ہے یا انہیں کچھ ایسے لوگوں کی صحبتیں ملی ہیں جنہوں نے ان کے ذہن میں اشکال ڈال دی ہیں. ان تمام صورتحال میں لوگ تصوف پر انگلی بھی اٹھاتے ہیں اور سوال بھی کرتے ہیں. تو آئیے ایسے ہی کچھ لوگوں کے سوالات بھی لیتے ہیں اور ان کے جوابات بھی. پہلا سوال، تصوف ایک متنازع لفظ سمجھا جاتا ہے، لوگوں کے اس کے بارے میں بڑے تحفظات ہیں، آپ تصوف کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ تو اس طرح کا سوال بھی آپ کبھی سننے میں ملے گا. تو جناب اس کا جواب میں آپ کو دیتا ہوں کہ جیسا کہ فرمایا جاتا ہے کہ تصوف ایک متنازع لفظ ہے. یہ لفظ آپ سنیں گے، اٹس اے کنفلکٹ ہے اس ورڈ میں، بڑی کنفلکٹنگ آئیڈیالوجیز ہیں، لوگ ایگری بھی کرتے ہیں ڈس ایگری بھی کرتے ہیں، تو بڑا تنازع ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ متنازع ہونا یہ حقیقی نہیں ہے، بلکہ بعض حضرات نے نا سمجھی کی وجہ سے اس کے غلط معنی سمجھ لیے ہیں، لہٰذا اس کی افادیت سے انکار کر بیٹھے. حقیقت میں کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں جن کا تعلق آپ کے ظاہر سے ہوتا ہے، جیسا کہ آپ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، آپ اسی طرح حج کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، دیگر اور اعمال جن کا تعلق آپ کے ظاہر سے ہوتا ہے. اسی طرح کچھ اعمال ہوتے ہیں جن کا تعلق آپ کے باطن سے ہوتا ہے، آپ کے دل سے ہوتا ہے، اس کا پتہ آپ کے رب کے اور آپ کے سوا کسی کو نہیں ہوتا. یہ مخفی ہوتے ہیں، چھپے ہوئے ہوتے ہیں دوسروں کی نگاہوں سے، پر آپ جانتے ہیں آپ کیا کر رہے ہیں، اور آپ کا رب تو بڑا علیم ہے، سب کچھ جاننے والا ہے، بڑا خبیر ہے، بڑا بصیر ہے، بڑا سمیع ہے، وہ سب کچھ سنتا دیکھتا ہے. انہو علیم بذات الصدور، تمہارے دلوں کے بھید بھی جانتا ہے. تو اب باطن کے جو معاملات ہیں، جس طرح ظاہر کے لیے کچھ افعال ہیں ان کا پتہ جو ہے ہمیں ظاہر سے چلتا ہے، تو باطن کے جو افعال ہیں ان کا پتہ باطن سے چلتا ہے. اچھا، ظاہری افعال جو ہیں ان کو ادا کرنے کے لیے جو اصول دین نے بیان کیے ہیں انہیں تو آپ فقہ کہتے ہیں، اور جو باطن سے متعلق ہیں انہیں پھر فقہ الباطن کہتے ہیں. تو کسی کے یہ دل والے معاملے اگر درست نہ ہوں تو بے شک اس کے ظاہر کے اعمال درست ہوں، لیکن اندر اگر گند بھرا ہے تو پھر یہ گند صاف کرنے کی بھی ضرورت ہے. تو اس کے وہ اعمال قبولیت کے درجے کو شاید پہنچ جائیں اگر نیت میں کھوٹ نہیں ہے، لیکن ان میں نکھار پیدا نہیں ہوگا جب تک اندر کی صفائی نہیں ہوگی، اور اگر نیت میں کھوٹ ہے تو اعمال وبال بن جائیں گے. تو اس لیے جہاں ظاہری اعمال کی اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے، ویسے ہی باطن میں ان اعمال کی اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے. تو اعمال وہی ہیں، اصلاح باطن یہ تصوف کا سبجیکٹ ہے. تو بس ان باطنی اعمال کا یعنی دل کے اعمال کا درست کرنا یہ بہت ضروری امر ہے، کیونکہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو نیتوں میں اگر کھوٹ ہو، فطور ہو، کمی ہو، تو یہ جو اندر ہم اپنے دل میں لیے پھرتے ہیں، اس کی حفاظت کے لیے، اس کی اصلاح کے لیے جو معلمین ہیں، جو تعلیم دینے والے ہیں، وہ صوفی حضرات کہلاتے ہیں. یہ بھی بڑا غلط کانسیپٹ ہے کہ صوفی پابند شریعت نہیں ہوتا. یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے ان کا پھیلایا ہوا ہے جو خود پابند شریعت نہیں اور تصوف کی دکانیں لگا کر ریکروٹمنٹ سینٹرز کھول رکھے ہیں، بلکہ صوفی تو پابند شریعت بھی ہوتا ہے اور اس کی پابندی کی تلقین بھی کرتا ہے اور ساتھ ساتھ باطن کی صفائی بھی کرتا ہے. تو بہرحال ان باطنی اعمال کا تعلق جن کا دل سے ہوتا ہے، ان کی درستگی کرنی بھی ضروری ہے اور اشد ضروری ہے. بس وہ طور طریقے جن کا تعلق دل کی صفائی والے کاموں سے ہے اسے آپ تصوف کہتے ہیں. اور تصوف میں ایک سب سے امپورٹنٹ کام میں بتاؤں آپ کو کیا ہوتا ہے، وہ ہے اخلاق پر کام کرنا. وہ صوفی ہی نہیں جس کے اخلاق خراب ہو. تو شریعت کے طور طریقوں کو چونکہ فقہ بھی کہتے ہیں،
لہٰذا اس معنی میں تصوف کو فقہ الباطن کہیں گے۔ اور تصوف کے میدان میں ہم تعلیم دیتے ہیں ایٹیکیٹس کی، جس طرح کے آپ کے فقہ کے ایٹیکیٹس ہوتے ہیں کہ بھئی تکبیر کے لیے یہاں تک ہاتھ اٹھانا ہے، ہاتھ یہاں باندھنے ہیں، سجدے میں یہ رکن جو ہے وہ زمین پہ لگنے چاہیے، رکوع ایسے ہوگا، یہ تسبیحات پڑھی جائیں گی، یہ تسبیحات نہیں پڑھی جائیں گی، یوں سجدہ صاف ہوگا، یوں وضو ضائع ہو جائے گا، یوں نماز لوٹانی ہوگی، یوں روزہ خراب ہو جائے گا۔ یہ تمام معاملات فقہ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اسی طرح جو باطنی معاملات ہیں وہ پھر فقہ تصوف ہے، فقہ الباطن ہے۔ تو اس کو پھر، اس راستے کو، ان ایٹیکیٹس کو جن کا تعلق باطن سے ہوتا ہے، اس کو، اس تعلیم کو سلوک کہتے ہیں۔ سلوک، ایٹیکیٹس جس سے آپ کے اندر امپروومنٹ آتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ سلوک۔ دیکھیں نا، جیسے علماء ظاہر نے ٹرمینالوجیز بنائی ہیں، اسی طرح علماء باطن نے بھی ٹرمینالوجیز کا اضافہ کیا ہے چیزوں کو سمجھنے کے لیے۔ یہ بڑی عجیب سی بات ہے کہ علوم میں ظاہر کی ٹرمینالوجیز تو آپ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور اس پر کوئی انگلی نہیں اٹھاتا، لیکن جب اسی طرح کی ٹرمینالوجیز علوم میں باطنہ پر استعمال کی جاتی ہیں تو لوگ کہتے ہیں ارے یہ کیا کر دیا، یہ تو بدعت ہو گئی۔ دیکھو نا، مجھے بتاؤ، کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں کوئی حدیثوں کی کتابیں اس طرح موجود تھیں جس طرح آج ہیں؟ اور کیا حدیثوں کی کلاسیفیکیشنز اس طرح موجود تھی جیسا کہ انہیں؟ آپ کہیں گے کہ جی وقت کی ضرورت تھی اس لیے تقسیم کرنی پڑی۔ تو جی وقت کی ضرورت تھی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں صحابہ کے ظاہر پر کام کیا وہاں باطن پر بھی کام کیا۔ تو بس جن علماء نے باطن کو آگے لے کے جانے کی ذمہ داری پکڑی، تو ظاہر پر بھی کام کیا اور باطن پر بھی کام کیا، انہوں نے تو دوہری ذمہ داری نبھائی ہے۔ تو بہرحال سلوک کے راستے پر چلنے والے کو سالک کہتے ہیں۔ تو آج آپ کو بیسک ایک سوال کا جواب میں نے دیا ہے کہ جن لوگوں کے ذہن میں تصوف ایک متنازعہ ٹرمینالوجی ہے، اس کو ہم نے یہاں پر ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور یہ قرآن کریم سے بھی ثابت ہے کہ جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کام جو بھیجے امت کے لیے، ان میں سے ایک کام یہ بھی تھا، یزکیہم، آپ ان کا تزکیہ فرمائیے۔ جہاں یعلمہم الکتاب ہے وہاں یزکیہم بھی ہے، اسی آیت کا ٹکڑا ہے۔ اور تزکیہ النفس پر جو حضرات کام کرتے ہیں انہیں ہم صوفی کہتے ہیں، اور اس فیلڈ کو تصوف کہتے ہیں، اور وہ تربیت سلوک کی دیتے ہیں، اور چلنے والے اس راہ پر سالکین ہوتے ہیں۔ اگلے درس میں ایک اور سوال لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، جس کا تعلق تصوف سے متعلق بعض کانسیپٹس پر ہے، پھر انشاءاللہ تعالی اس کا جواب دوں گا، اللہ نے چاہا تو پھر کوئی سوال نہ رہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔